گا کہ پاکستان ایک پر امن ملک. کیا کیا چیزیں زیادہ پر لیتے ہیں؟ شرٹس ہوتے ہیں، بیٹس ہوتے ہیں، کیا کیا شرٹس، بیٹس، ہیلمٹ وغیرہ، یہ چیزیں زیادہ لیتے ہیں. تو زلمی کے علاوہ اور کوئی لیتے ہیں؟ اور زیادہ ڈیمانڈ زلمی کیا اور مختلف ان کی بھی لاہور کلنڈر وغیرہ کی وہ بھی چلتی ہے. تو آپ کس کو سپورٹ کریں؟ خود ہم خود پشاور زلمی کو سپورٹ کریں. اچھا، تو کیا لگتے ہیں کون جیتے گا آج فائنل ہے لاہور کلنڈر اور پشاور زلمی کے درمیان؟ ان شاء اللہ پشاور زلمی جیتے گا. جی بالکل، یہاں پہ پشاور زلمی کی کافی زیادہ سپورٹرز ہیں اور ان کا یہی کہنا ہے کہ ان کی ٹیم کافی زیادہ اسٹرانگ ہے اور جیت بھی انہیں کی ہوگی. جی کافی زیادہ سنسنی خیز ہوگا کیونکہ دونوں ٹیمیں بہت بھرپور پرفارمنس میں ہیں اور جتنی بھی پی ایس ایل سیزن فور ہے ان کی کارکردگی کافی اچھی رہی ہے اور پلیئرز، وننگ پلیئرز ان دونوں ٹیم کے جو ہے خاص موجود ہے. جیتے گا وہی جو اچھی پلاننگ کرے گا اور اپنی پلاننگ پہ عمل درآمد کرے گا. لیکن کون جیتے گا اور کون سے کھلاڑی فیوریٹ ہے؟ آپ دیکھ لیجیے جی بالکل، پاکستان سپر لیگ سیزن فور کا جو آخری مرحلہ ہے اور آخری میچ فائنل آج پشاور زلمی اور کوئٹہ گلیڈیٹر کے درمیان کھیلا جائے گا. پشاور ہے تو یہاں پہ پشاور زلمی کے فینس جگہ جگہ پہ نظر آتے ہیں. میں خود بھی کرکٹ کے سپورٹر ہوں، زلمی شرٹ پہنا ہوا ہے لیکن میں سپورٹ کر رہا ہوں ڈیرن سیمی کو اور اس وقت میں ایک اسپورٹس مارکیٹ میں کھڑا ہوں جہاں پہ کافی زیادہ جو پی ایس ایل شروع ہوا ہے تو اس کے جو کٹس ہیں، زلمی کے کٹس ہیں یا چیزیں، بیٹس وغیرہ ہے زلمی کے برانڈ، اس پہ کافی زیادہ چیزیں یہاں پہ بک رہی ہے اور کاروبار ایک بوسٹ ہوا ہے. ہمارے ساتھ ایک دکاندار موجود ہے، ان سے جانیں گے کہ جب سے پی ایس ایل شروع ہوا ہے تو کیسا لگ رہا ہے، لوگ آتے ہیں خریدار. بہت شکریہ چاچا، اپنا تعارف کرا دے. پھر پی ایس ایل جب شروع ہوا ہے تو کتنا آگے ہے، بزنس میں کیا ترقی ہوئی؟ میرا نام ارشد ہے اور میں یہاں پہ اسپورٹس کا بزنس کرتا ہوں. تو جب سے پی ایس ایل شروع ہوا ہے زلمی کے فینس زیادہ آ رہے ہیں ہمارے پاس اور زلمی کے کٹس وغیرہ ساری دنیا میں زیادہ مقبول ہو رہے ہیں. تو اگر اس قسم کے کرکٹ کے ایونٹس پاکستان میں زیادہ ہوں تو یہ اچھا لوگوں کو میسج جائے گا کہ